کینیڈا سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر امریکہ سے پادری ڈاکٹر آصف آرتھر ایشیا مشن کینڈل لائٹ کرسچن فیلوشپ نے اپنے وفد کے ہمراہ مسٹر شریف سباوی ایم پی پی سے ان کے دفتر مسیساگا کینیڈا میں ملاقات کی. ملاقات میں وفد نے تھائی لینڈ، ملیشیا اور سری لنکا میں مقیم پاکستانی مسیحی پناہ گزینوں کے حوالے سے بات چیت کی اور انہیں ان کے مسائل اور مشکلات سے آگاہ کیا اور کینیڈین پرائیویٹ اسپانسرشپ کے ذریعے پناہ گزینوں کے مسائل حل کرنے کی درخواست کی. وفد میں پادری ڈاکٹر آصف آرتھر، ریورنڈ ڈاکٹر جوشوا جان، پرویز سوریا اور انجم بھٹی بھی شامل تھے. اس موقع پر پادری ڈاکٹر آصف آرتھر نے کینیڈا کے مختلف چرچز میں خداوند کا کلام لوگوں تک پہنچایا. یاد رہے کہ ورلڈ اے بیٹر کمیونٹی آرگنائزیشن کی جانب سے بہترین خدمات انجام دینے پر شیلڈ بھی دی گئی. اپنے مختصر دورے کے بعد پادری ڈاکٹر آصف آرتھر امریکہ واپس پہنچ گئے.